नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं फैसल स्वाले हयात साहब, मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं शेख रशीद अहमद साहब और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं ऑनलाइन मखदूम जावेद हाशमी साहब। हम बात कर रहे हैं नए सूबों की तश्कील के हवाले से और मैं सीधा चलता हूँ मखदूम जावेद हाशमी साहब की तरफ। आज साहब दो सवाल हैं बड़े क्विक आपसे। पहली बात है कि जो आप जिस किस्म के सराइकी सूबे की जब आप तश्कील की बात करते हैं, बनाने की बात करते हैं, तो ये तो फिर एक लसानी बुनियाद पर आप सूबा बनाने की बात करते हैं रादर दैन दी एडमिनिस्ट्रेटिव या इंतजामी बुनियाद पर। और दूसरी बात है कि अगर लसानी बुनियाद पर सूबे की हम जब बात करते हैं और इसी चीज को बाकी सूबों की तरफ देखते हैं और सिंध की तरफ देखते हैं तो वहां इसकी क्या इंप्लीकेशंस पैदा होंगी, जरा क्विकली इस पर कमेंट कीजिएगा। देखिए, जो सराइकी सूबे की बात है, ये मैं तो मेरे सामने की बात है। सराइकी का लफ्ज तो कभी सराइकी में इस्तेमाल नहीं हुआ था 1960 से पहले। ये बिल्कुल एक नया फिनोमेना है जिसको अब चूंकि एक नाम जब आ जाता है वो लोग जो हैं वो उसको कबूल करना शुरू करते हैं, एक्सेप्टेंस होती जाती है। वरना सराइकी का लफ्ज जो है वो सराइकी जुबान में नहीं है। ये मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि देखें, ये मुल्तान जो है अभी आप अगर जाएं कलर कार पे ये लिखा हुआ है मुल्तान जहाँ तक था। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि वो एक मुल्क भी रहा है, सूबा भी रहा है। अगर अंग्रेजों ने, सिखों ने भी उसको सूबा रखा है। मूल राज उसका गवर्नर था, सावनमल गवर्नर था। 10 साल सिर्फ अंग्रेज आए, सिख आए तो, वरना सिख फतह नहीं कर सके, कसूर को महज कर रहा था। बात यह है कि जिस वक्त सिखों ने फतह भी कर लिया तो उन्होंने भी इसको सूबा ही रखा। ये अंग्रेजों ने आके कहा कि पेशावर भी पंजाब का हिस्सा है और मुल्तान भी सूबा पंजाब का हिस्सा है, सूबा लाहौर का। तो उसके बाद हमने अंग्रेजों के दिए हुए इस निजाम को इतना उसको दीन का, मजहब का हिस्सा, ईमान का करार दे दिया है कि अगर जब हम कहते हैं कि भाई सूबे या तो बनाई ना, चलिए आप यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बना दें, कहें जी सूबों की जरूरत ही नहीं, पंजाब की भी नहीं है, बलूचिस्तान की भी नहीं। वो आपने करके देखा, वादे पाकिस्तान बनाई, फिर बलूचिस्तान तो सूबा था ही नहीं, उसको 1970 के बाद सूबे का नाम दिया गया। वो तो एक इलाके का नाम था। बात यह है कि हमें ये जो हक़ाइक़ हमें सामना करने पड़ रहे हैं, तारीखी बैकग्राउंड भी अपनी जगह पे मौजूद है, उसको भी छोड़ दें। अमली तकाज़े ये जो है उठा रहे हैं कि अब हमने सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन तमाम लोगों को उसी लेवल पे देनी है। और आपके तीनों सूबे, सरहद दो, बलूचिस्तान और सिंध दो। हाजी साहब, आपका मौक़िफ़ हम समझ गए हैं। हमें ज्वाइन करने का बहुत शुक्रिया। इस मौके पे हम स्टूडियो में इस डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। इंशाल्लाह आपको फिर भी हम जहमत देते रहेंगे। बहुत शुक्रिया। अच्छा, हाशमी साहब की जो एक सेंट्रल बात है जिसको उन्होंने 3-4 दफ़ा दोहराया अपनी पूरी डिस्कशन में, वो ये कहते हैं कि देखें ये बरतानवी निज़ाम जो था हुकूमत का, ये ब्रिटिश सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन था जिसमें उन्होंने इन मुख्तलिफ रीजन्स को, जो अपनी अपनी जगहों पे आज़ाद रियासतें थीं या मुल्क थे, उनको उन्होंने स्टिच टुगेदर करके ये पूरा ढांचा बनाया। उन्होंने कसूर की भी एग्जाम्पल दी, उन्होंने पेशावर की भी एग्जाम्पल दी, वो मुल्तान की भी एग्जाम्पल देते हैं, उसकी तारीख की भी एग्जाम्पल देते हैं। वो कहते हैं कि हमारे जहनों में ये चला गया है कि ये कोई सैक्रेड किस्म का सिस्टम है, इसको बड़े हम रिलीजियस तरीके से प्रोटेक्ट कर रहे हैं और ये हमारे ईमान का हिस्सा बन गया। शेख साहब, फिर आपकी तरफ आऊँगा क्योंकि आप डॉज करते हैं इस क्वेश्चन को और लोग यकीनन सुनना चाहेंगे। देखें जी, हाशमी साहब तो चाहते हैं ना कि मुल्तान की रेंज में हो रायवेंड, क्योंकि वो बार बार कह रहे हैं कि मुल्तान जो था उसकी सरहद जो रायवेंड जो था मुल्तान के अंडर था। ठीक है, वो क्लियर नहीं है अभी कि वो क्या कहना चाहते हैं। यूं भी कह रहे हैं और वो भी कह रहे हैं। मैं समझता हूँ इस पर डिस्कशन जरूर होनी चाहिए। और जो मेरे दोस्त फैसल साले हयात ने कहा कि भाई ये NFC अवार्ड आ रहा है, इट्स ए वेरी सीरियस थिंग, इस पे बात की जाए। अगर इसमें मुदावा होता हो तो बाकी तो इस मुल्क में देखें ना, इतना सारा मीडिया, इसको भी तो फिल करना है ना किसी ने। कोई एक नई इख्तला आएगी, कोई एक नई सोच आएगी, कोई एक यानी पुरानी चीज़ें नई मार्केटिंग की जाएगी, नई मार्केटिंग में, और पुरानी चीज़ों को नए अंदाज में पेश किया जाएगा। आफ्टर ऑल इस पर डिस्कशन तो होंगी, लेकिन क्या ये वाकई पाकिस्तान का इस वक्त सीरियस प्रॉब्लम है या पाकिस्तान की और प्रॉब्लम? अच्छा, आप कहते हैं कि क्या ये वाकई इस वक्त पाकिस्तान का सीरियस प्रॉब्लम है? इसमें कुछ लोगों को भी एतराज़ है, जैसे डॉक्टर आयशा सदीका ने बात उठाई कि जो मोहम्मद अली दुरानी साहब ने इसको सडनली बहावलपुर के उठा दिया सूबे का, तो सब लोग ये कहते हैं, सियासी हल्कों में तासुर है कि मोहम्मद अली दुरानी साहब इस्टेब्लिशमेंट के बहुत क्लोज हैं, ठीक है, और उनकी तरफ से ये जो डिमांड आनी इस मौके पे, जब आप भी कहते हैं कि इस मौके पे क्यों ये डिमांड आ रही है, और ऐसे ही हमने एस्टेब्लिशमेंट बना दी है। देखें, जो इस मुल्क की मुख्तदर ताकत है
وہ گھٹنے گھٹنے تک پھنسی ہوئی ہے اس وقت. جو دیکھیں نا، دو ہی فورسز ہوتی ہیں نا، ایک پولیٹیکل فورسز اور ایک عسکری فورسز. بیوروکریٹس کا تو اس زمانے میں بہت برا حال ہے میرا خیال ہے، کوئی یوں بھی ہے اور یوں بھی ہے. وہ گھٹنے گھٹنے تک پھنسی ہوئی ہیں، ان کی سوچ بڑی یہ مسئلے ان کے مسئلے نہیں ہیں. جہاں تک پولیٹیکل ایڈمنسٹریشن ہے، پولیٹیکل مسئلہ ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس بیلٹ کے جو ممبر ہیں وہ کافی اگنور ہیں، وہ کافی نگلیکٹڈ ہیں. ان کے پاس کہنے کی کوئی ایسی نیشنل ایشو کی بات نہیں ہے. سو وہ ان باتوں پہ آ رہے ہیں، ان باتوں کو کیسا رسپانس ملتا ہے، وی ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی. جمال صاحب، آپ نے این ایف سی ایوارڈ کا آپ نے کہا کہ این ایف سی ایوارڈ نیا آنے والا ہے اور اس کی طرف دیکھنا چاہیے، اور محض صوبے بنانا ہی کوئی جو ہے وہ مسائل کا حل نہیں ہے. پھر آپ نے یہ بھی کہا کہ انتظامی کاسٹ بھی بڑھ جاتی ہیں، یہ بھی کنسیڈر کرنا چاہیے. کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ایک نئے صوبے بنتے ہیں، جیسے ہندوستان میں، جیسے ہاشمی صاحب نے اشارہ دیا کہ کس طرح سے بھارتی پنجاب ہمارا 1/3 تھا، اس کے انہوں نے 3 انتظامی حصے نکالے، پنجاب نکالا، ہریانہ نکالا، ہماچل میرا خیال پردیش اس میں سے انہوں نے نکالا، اور وہاں پہ اس میں سے بہتری ہوئی، زیادہ ترقی ہوئی، ریسورس ڈسٹریبیوشن ہوئی. اس پورے تھیسس سے آپ بالکل ایگری کرتے ہی نہیں؟ ہندوستان کے ساتھ دیکھیں، وہاں جو ان کے صوبے بنے ہیں نا جی، ہم جب بھی اب تو 30 سے زیادہ بن گئے. ہم جب بھی کسی کے ساتھ اپنا موازنہ کریں نا کسی چیز کے ساتھ، تو پورے سیاق و سباق میں ہی کرنا چاہیے، آؤٹ آف کنڈیکس نہیں کرنا چاہیے. ان کے صوبے جو بنے ہیں، ان کی جو وہاں جمہوریت پچھلے 60-62 سال سے جو پیوس ہو چکی ہے اور جو بڑی مستحکم ہو چکی ہے، اس کی وجہ، سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کے صوبوں میں جو اس کو ریلیٹو آسودگی ہے، ہم آہنگی ہے، یا آپس میں ان کی جو کوآپریشن چل رہی ہے، ایک سب سے بڑی یہ وجہ ان کا سسٹم ایک سٹیبل سسٹم رہا ہے. ہمارے یہاں کی سسٹم سٹیبل نہیں رہا 62 سال سے، تو ہمارے ہاں آپ کو یہ چیز دیکھنے کو نہیں ملی. اب میں آپ ہی کی بہت ساری مثالیں دے سکتا ہوں. ہمارے یہاں 1 یونٹ تھا، کہا گیا جی کہ 1 یونٹ کو ڈسبینڈ کیا جائے، صوبے بن گئے جی، مغربی پاکستان کے 4 صوبے بن گئے. ٹھیک ہے جی، کیا اس سے مسائل ہمارے حل ہوئے؟ لیکن یہ صوبے 1 یونٹ کے اندر پہلے بھی اسی طرح سے تھے. نہیں، ایڈمنسٹریٹو یونٹ نہیں تھے، وہ ایڈمنسٹریٹو یونٹ نہیں تھے، ان کی اپنی اسمبلی نہیں تھی. مغربی پاکستان کی ایک اسمبلی تھی. آج سابقہ مغربی پاکستان، آج جو قومی اسمبلی ہے نا ہماری، وہ سابقہ مغربی پاکستان کی اسمبلی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. اچھا مجھے بتائیں، شاید مجھے خود ٹھیک طرح سے یہ نہیں پتا فیصل صاحب، کہ 1951 سے پہلے، 1951 سے پہلے کیا پنجاب صوبہ سرحد بلوچستان 1947 سے لے کے 51 تک ان کی اپنی اپنی اسمبلیاں نہیں تھیں کیا؟ ان کی اس کو تھی اسمبلی اپنی چھوٹی چھوٹی. اس کے بعد میں بات کر رہا ہوں 1 یونٹ کے بعد کی بات کر رہا ہوں. 51 سے 70 پہلے کی بات نہیں کر رہا میں 1 یونٹ کے بعد کی بات کر رہا ہوں میں. اور میں ابھی آپ کو میں 1 یونٹ بھی چھوڑ دیں آپ جی، آپ ابھی آ جائیں پچھلے 1 سال پہ. ایگزسٹنس تو تھی نا ان صوبوں کی. نہیں، میرا جو پوائنٹ ہے جس طرح میں آپ کو لا رہا ہوں وہ اور بات ہے کہ ایڈمنسٹریٹو یونٹ، اگر آپ، میں کوئی اویس نہیں ہوں صوبے بنانے کے حوالے سے، لیکن کہنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ اگر صوبے بنانا ہی ہمارے مسائل کا پورا حل نہیں ہے، اگر حل ہوتا تو پچھلے سال NWFP نے اپنا نام چینج کر لیا ہے، پختونخوا رکھ لیا ہے. انہوں نے کہا جی کہ یہ تو پتہ نہیں پچھلے 200 سال پرانا ہمارا مطالبہ ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے. اچھا، پھر یہاں پہ کنفیوز کیا جاتا ہے جی بہاولپور کو. جب بھی ہم صوبوں کی بات کرتے ہیں نا ایڈمنسٹریٹو یونٹس کی، تو بہاولپور کی بات کیا جاتا ہے. بہاولپور کی ٹوٹلی ایک ڈفرنٹ ہسٹری ہے. ٹھیک ہے نا جی. صوبے بنانا، ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنانا ایک چیز ہے. اس میں سے بہاولپور کی اگر آپ بات کرتے ہیں، بہاولپور نے ہمارے سے ایکسیڈ کیا تھا انڈر این ایگریمنٹ. اچھا، آپ یہ بھی یاد رکھیں، اگر ہم بہاولپور کی بات کرتے ہیں تو ہم بڑا کنوینٹلی باقی ان اسٹیٹس کو بھول جاتے ہیں جنہوں نے بہاولپور کے ساتھ، یا اس سے پہلے ہمارے سے ایکسیڈ کیا تھا. کلات اسٹیٹ تھی ناردرن ایریاز میں، ہنزا، سوات، یہ ساری اسٹیٹ تھی نا ہمارے یہاں جو پرانی چلی آ رہی تھیں. تو ان کا بھی تو رائٹ پھر اس طریقے سے بن جاتا ہے اگر ہم ایک کو رائٹ دیتے ہیں. اس لیے میں نے آپ کو یہ جو عرض کیا کہ ایک بہت بڑی ایک بحث چھڑ جاتی ہے جس کو کہ آپ کیسے اس کو سمیٹیں گے. اب آپ نے NFC ایوارڈ کی جو بات کی، جو میں نے مختصر بات کی، آپ کے پروگرام میں کیونکہ وقت کم ہے تو میں اس میں زیادہ وقت نہیں ہوگا بات کرنے کا. میں نے جو آپ کو بات کی نا کہ NFC جو ایوارڈ جب دیا جاتا ہے اس کے کچھ کرائٹیریاز ہیں، کچھ پیرامیٹرز ہیں، اور یہ پیرامیٹرز پرانے بنے ہوئے ہیں. اب وقت یہ ہے کہ ان پیرامیٹرز کو پہلے ڈیفائن کیا جائے. وہ جو کریکٹرسٹکس ہیں نا، ان کے جو ایلیمنٹس ہیں جن کی بنیاد پر پاپولیشن، جغرافیکل باؤنڈریز، ٹھیک ہے جی، پھر پاورٹی لیولز، یہ مختلف کرائٹیریاز ہیں جن کی بنیاد پر NFC ایوارڈ جو ہے وہ ڈٹرمن کیا جاتا ہے ہر صوبے کا، اور یہ ڈویژنل پول سے ان کو ایلوکیشن ہوتی ہے ریسورسز کی. میرا اس پروگرام میں آپ کے اس پروگرام میں ایک ہی کرائٹیریا ہے کہ ملٹیپل کرائٹیریا؟ بہت سارے کرائٹیریا ہیں جی. جب آپ پاپولیشن، بہت سارے اور بھی ہیں نا جی. پاپولیشن کے علاوہ کیا کرائٹیریا ہے؟ آپ کا جو جغرافیکل ایریا ہے، ٹھیک ہے نا، آپ جغرافیکل ایریا بھی کنسیڈریشن، وہ بھی ایک کنسیڈریشن ہے. پھر آپ کی ود ان یور دوز جغرافیکل ایریاز
آپ کے کون کون سے ایریاز ہیں جو لیس ڈیولپڈ ہیں.